السلام علیکم ناظرین، امید ہوگی اللہ تعالیٰ کے کرم سے تمام دوست خیریت سے ہوں۔ پاکستان کی قدیمی شہر اور شریف، جس کو اولیاء اللہ کی سرزمین بھی کہا جاتا ہے، جس طرح مدینہ الاولیاء ملتان شہر کو کہا جاتا ہے، اسی طرح اس شہر کو 125,000 پیروں کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ کے نیک ولیوں کی مزارات ہیں۔ بہت سے زائرین دور دراز سے یہاں آتے ہیں زیارت کے لیے، عرس کے موقع پہ آتے ہیں۔ آج ہم آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بابرکت مبارک قدم کی زیارت کرانے جا رہے ہیں۔ یہ ہسٹری میں بتایا جاتا ہے کہ حضرت سید پیر مخدوم جہانیاں رحمت اللہ علیہ مدینہ المنورہ سے تقریباً 700 سال پہلے اپنے ساتھ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بابرکت قدم مبارک ساتھ لائے تھے۔ تو آج بھی لوگ اس کی زیارت کے لیے آتے ہیں، دور دراز سے لوگ زائرین اس کی زیارت کے لیے آتے ہیں۔ الحمدللہ میں نے بھی اس کی زیارت کی ہے، میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں۔ میں اس کرم کے قابل تو نہیں تھا، دنیا کی ساری آسائشیں دولتیں اس کے سامنے کوئی ویلیو نہیں رکھتی، کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قدم مبارک کی زیارت ہو جائے، یہ کوئی عام بات نہیں۔ ہم تو سادات گھرانے کے در کے غلام ہیں۔ اللہ تعالیٰ میری یہ حاضری بھی قبول منظور فرمائے اور آپ کی یہ زیارت کرنا بھی قبول منظور فرمائے۔ ایک مرتبہ درود پاک بھی پڑھ لیں، صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ کس قدر ہم